میرا سوال یہ کہ 12 ربیع الاول والے دن یا 12 ربیع الاول والی رات جیسے آج کی رات ہے، اس رات پہ شادی کی تقریب رکھنا کیسا ہے؟ جزاک اللہ خیرا. رکھنی چاہیے، اگر وہ اس میں ڈھول ڈھمک اور جو گناہوں بھرے سلسلے تو کبھی بھی نہیں ہونے چاہیے، نہ کہ بڑی رات کو. تو ویسے اگر شادی کوئی کرتا ہے تو اچھی مبارک رات ہے، مدینہ مدینہ، تو اس میں وہ اس بہانے خوب نعتوں کی دھویں مچائیں، مرحبا یا مصطفیٰ کہ خوب نعرے لگائیں. اور جو آپ لائٹنگ کریں شادی کی خوشی میں، اس میں شادی کی خوشی کے ساتھ ساتھ آپ اس کی نیت کر لیں جشن ولادت کی خوشی کی. واللہ تعالی اعلم ورسول اعلم عز و جل و صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد.